آئے تو 40 سال پہلے دے عطاولہی سے خیلوی تھی آئے دے عطاولہی سے خیلوی کو فرق ہے ایک طویل سفر ہے سلیم شہزاد صاحب 40 سال تو اتنی آسانی نال آخر دیتے 40 سال بڑا سفر ہے فرق کیا ہے کیا فرق ہے اس عطاولہی سے خیلوی اور آج دے عطاولہی سے خیلوی کیا فرق ہے غصہ ود گئے نہیں 40 سال ود گئے 40 سال پہلے میں تمہارے پیچھے پھر داؤں آج تو سب میرے پیچھے پھر دے یہ تھوڑا فرق ہے نہیں الحمدللہ